أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. جب الله کی مدد آ جائے اور وجہ پراپت ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. اور اے نبی تم دیکھ لو کہ لوگ دل کے دل اللہ کے دین یعنی ایشوری دھرم میں پرویش کر رہے ہیں. سبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. تو اپنے رب کی پرشنسا کے ساتھ اس کی تسبیح یعنی گنگان کرو اور اس سے معافی کی دعا مانگو. بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے.